آپ کہتے ہو کہ وہ سعودی عرب والا یا کوئی اکارڈ یا انفلوئنس ہمیں چھڑوا سکے گا, تو وہ آج کل مڈل ایسٹ کی بھی حالات وہ نہیں ہیں, تو وہ بھی آپ کو جو آج آپ کو سہولت دینے کی کوئی کوشش کی جا رہی ہے, آگے چل کر کے یہ بھی سہولت نہیں دی جائے گی تو پھنس جائیں گے. یہاں گرمیاں اس سال بہت ہوں گی, اب جب گرمیاں ہوں گی تو جیل بڑا سخت ہوگا, اور جیل سخت ہوگا تو پھر جیل میں فیسلٹی نہیں ہوگی, پھر روئیں گے, پھر کہیں گے کہ کام نہیں کرنے دوستوں دیسوں پتہ نہیں کہڑے کہڑے.